السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتی ہوں تمام بہنیں خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گی اور اپنی دعاؤں میں ہم سب کو یاد رکھ رہی ہوں گی انشاءاللہ. آج کی ہماری دعا جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی سے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں سیدھے راستے پر استقامت دے, اس کی دعا ہے انشاءاللہ. ہم اس کو پڑھتے ہیں مل کے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اب یہاں پہ کرنا کیا ہے کہ ربنا راحوی نا ٹو کاؤنٹ لا ٹو کاؤنٹ تو زیغ غین ہیوی ان تو زیغ نہیں پڑھنا تو زیغ غین ہیوی قاف ہیوی لو ٹو کاؤنٹ بنا ٹو کاؤنٹ بعد اذ ذا سافٹلی یہاں پہ پڑھی جائے گی. اذ آپ کی زبان کی جو ٹپ ہے اس پہ وائبریشن ہونی چاہیے. فیل ہا ڈیپ ہا دئی تنا ٹو کاؤنٹ و ہب ڈیپ ہا لنا ٹو کاؤنٹ مل لدنک اخفا یہاں پہ ہوگا اور ٹو کاؤنٹ ہم پکڑ کے رکھیں گے اور راہ بھی ہوگا. ہا جو ہے ایری ہا آئے گی اور رحمہ اور ہا کو کلیئر کرنا ہے, رحمہ نہیں کرنا رح رحمہ. ان نون مشددہ فل ٹو کاؤنٹ پکڑ کے رکھنا ہے. انت اگین یہاں پہ اخفا کریں گے ٹو کاؤنٹ پکڑ کے رکھیں گے. وہاب ہا ڈیپ ہا اور با قلقلہ ہے. ٹھیک ہے دوبارہ سے اس کی پریکٹس کر لیں. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. اے پروردگار جب تو ہمیں سیدھے راستے پر لگا چکا ہے تو پھر کہیں ہمارے دلوں کو کجی میں مبتلا نہ کر دیجیے. ہمیں اپنے خزانہ فیض سے رحمت عطا کر. تو ہی فیاض حقیقی ہے, تو ہی نوازنے والا ہے. تو بہت پسندیدہ یہ دعا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت کثرت سے اس دعا کو مانگا کرتے تھے, تو آپ بھی کثرت سے اس دعا کو مانگیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے استقامت مانگیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں سیدھے راستے پہ لگایا ہوا ہے, اسی راستے پر اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قائم رکھے اور مرتے دم تک ہمارا خاتمہ ایمان پہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.